में नहीं पहुंच सके। इस हवाले से मजीद जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी से। तारिक चौधरी, 5 रुकनी बेंच था मगर 4 रुकनी बेंच ने समाअत शुरू की, मगर अब जो है वो समाअत कल तक मुलतवी की गई है और जस्टिस मुनीब अख्तर से दरख्वास्त की है चीफ जस्टिस ने कि आप बेंच का हिस्सा बने और शामिल समाअत हमारे साथ रहें, और इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए कल तक समाअत मुलतवी हुई है। जी, ये गैर मुतवक्को नहीं है। जो आईनी माहिरीन हैं और जो वकला सीनियर उस बात की तवक्को कर रहे थे कि ये जो बेंच है इसमें शायद जस्टिस मुनीब अख्तर जो है वो नहीं बैठेंगे, क्योंकि जो ओरिजिनल बेंच था जिसके फैसले के खिलाफ ये नजरसानी अपील है उसमें भी शामिल थे और उसमें वो अपना माइल बयान दे चुके हैं। और उसके अलावा जो रिसेंट कंट्रोवर्सीज हैं, जो खतो किताबत है जजेस के दरमियान जारी, उसके बाद से इस बात की तवक्को की जा रही थी कि जस्टिस मुनीब अख्तर शायद इस बेंच में न बैठे। और आपने देखा होगा कि उन्होंने खत लिखा और उस खत के बारे में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने रोस्टम पे आके बोला है कि ये खत है मौसूल हुआ है और वो इस बेंच में नहीं बैठना चाहते और वो चाहते हैं कि उनका खत और उसकी वजूहात जो है उसको रिकॉर्ड पर रखा जाए। अब जो होगा मुमकिन तौर पर 2-3 चीज़ें जो है वो सामने ऑप्शन है। एक तो अभी फौरी तौर पर तो ये समाअत जो है आज मंसूख हो गई है और कहा गया है कि कल दोबारा होगी। अब जो 4 रुकनी बेंच है, चीफ जस्टिस साहब हैं, वो यकीनी तौर पर मुलाकात करेंगे जस्टिस मुनीब अख्तर से और वो कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि उस बेंच का हिस्सा बने। अगर वो इस बेंच का हिस्सा न बने तो फिर जो प्रोसीजर है उसके मुताबिक जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है जिसमें रिसेंटली कुछ अमेंडमेंट्स हुई हैं उसका इजलास बुलाया जाएगा और उसका इजलास बुलाकर इसमें चीफ जस्टिस और जो सीनियर मोस्ट जज हैं जस्टिस मंसूर शाह साहब और उसमें जो तीसरे जज रुकन के तौर पर शामिल किए गए थे मीनुद्दीन खान साहब, ये तीनों बैठेंगे और तीनों बैठकर ये फैसला करेंगे कि अब इस बेंच में किसको शामिल किया जाए। पहली बात तो यह है कि अगर जस्टिस मुनीब अख्तर ऑनरेबल जो है वो कन्विंस हो गए तो फिर वो इस बेंच का ऐसा बनेगा और कल ये बेंच बैठेगा। अगर ऐसा ना हुआ फिर जो कमेटी है वो डिसाइड करेगी और कमेटी डिसाइड करके बेंच में किसी मजीद ऑनरेबल जज को शामिल करेगी और उसके बाद उसकी समाअत जो मुमकिन तौर पर कल होगी उसका ऐलान कर दिया जाएगा। और 63(3)(a) की जो तशरीह का मामला है, नजरसानी केस है, उस पर मुमकिन तौर पर कल से एक मरतबा फिर समाअत जो है वो शुरू होने का इम्कान है। जी ठीक है तारिक चौधरी, इस मामले पर मुख्तलिफ नजरसानी की दरख्वास्तें भी दायर की गई थी लेकिन इन दरख्वास्तों पर भी समाअत नहीं हो सकी है अब तक। जी, ये बड़ा पुराना केस है। उसमें आपको याद होगा कि जब गुज़श्ता दौर था और हमजा शहबाशी साहब की हुकूमत बनी थी और उसके सामने ये मामला आया था कि जो अरकान कौमी असम्बली या अरकान सूबाई असम्बली अगर अपनी पार्टी के अलावा किसी दूसरी पार्टी को वोट देते हैं तो उसकी आईनी और कानूनी हैसियत क्या होगी। वो बड़ा लंबा केस चला था और उस वक्त ये जो एक मोटा सा एक बात में अर्ज करते चलूँ कि फैसला ये आया था कि अरकान असम्बली अगर अपनी पार्टी के खिलाफ वो राय देते हैं तो वोट तो डाल सकते हैं लेकिन वो वोट जो है शुमार नहीं होगा। इसके साथ साथ इसकी काफ़ी और तशरीहात थी जिसको मुख्तलिफ बार काउंसिल्स में और मुख्तलिफ फरीकैन ने नजरसानी की अपीलें की थी, लेकिन वो नजरसानी का मामला जो था आज तक ज़ेर बहस न आ सका। और जस्टिस बंदयाल साहब के बाद दूसरे चीफ जस्टिस काजी फाजिल साहब तशरीफ लाए। अब उनका टेन्योर भी खत्म होने वाला, तकरीबन 25-30 दिन बाकी रह गए हैं, तो उनके टेन्योर के इख्तिताम से पहले इस केस को एक मरतबा फिर जो है समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। अब देखना यह है कि नया बेंच कैसे बनता है और उस बेंच की तश्कील या उसकी जो फॉर्मेशन है वो कैसे होती है और फिर कितनी जल्दी इसकी समाअत करके इस हवाले से कोई फैसला आ जाता है। लेकिन मैं यहाँ याद करता चलूँ अपने मैं यहीं इस सवाल पे आने वाला था, कितना वक्त लग सकता है, क्योंकि अभी चीफ जस्टिस साहब ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि केस का फैसला माजी में 5 रुकनी बेंच ने ही सुनाना था और कानून का तकाजा है कि नजरसानी अपील पर समाअत वही बेंच करे। अब अगर बेंच में जस्टिस साहब नहीं मानते हैं, एक हमारे मोहतरम जज नहीं मानते हैं, वो नहीं राजी हो पाते हैं आने के लिए, तो कमेटी नए जज को शामिल करेगी, फिर समाअत शुरू होगी। कितना वक्त इस तमाम प्रोसेस में लगता है? देखिए, इसमें प्रेसिडेंट्स भी मौजूद हैं और प्रोसीजर भी मौजूद है। प्रेसिडेंट्स ये हैं अभी रिसेंट पास में जब कई मौक़ों पर जब जो साबिक चीफ जस्टिस बंदयाल साहब हेड कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट को, तो कई मौक़ों पर ऐसा हुआ कि किसी जज ने, किसी ऑनरेबल जज ने बेंच में बैठने से इनकार किया मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर, और उन्होंने अपनी वजूहात का इजहार किया। 1 घंटे के अंदर अंदर भी बेंच बनते रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब ने दरखास्त अदालत जो है दरखास्त की टेम्परेरी तौर पर, और वो अपने चैम्बर में गया और वहाँ मशावरत करके नए जज का तकर्रर किया गया और फिर दोबारा समाअत उसी दिन शुरू हो गई थी। हमने रिसेंट पास में बहुत से हाई प्रोफाइल केसेस में देखा है। लेकिन अब जो चीफ जस्टिस साहब जो काजी फाजिल साहब हैं, उनका जो तरीकाकार है और जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस जो ऑर्डिनेंस है उसमें जो प्रोसीजर ले डाउन किए गए हैं उसके मुताबिक
اول تو وہ کنوینس کرنے کی کوشش کریں گے. اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کنوینس ہوں گے یا نہیں ہوں گے, وہ تو غلط بات ہے, ہائپوتھیٹیکل بات ہوگی, لیکن فرض کر لیں تو وہ کنوینس نہیں ہوتے تو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس آج ہی ہونے کا امکان ہے, اور آج ہی ہونے کے بعد اس کا نیا بینچ بن جائے گا, ایک جج ایڈ ہو جائیں گے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایک پریکٹس میں موجود ہے کہ 4 رکنی بینچ سماعت کرے. لیکن چونکہ نظر ثانی کیس ہے تو میرا خیال نظر ثانی کیس کو اتنے ہی ججز سنیں گے جتنے ججز کے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کے حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے, جسٹس امین الدین کو ان کی جگہ شامل کیا گیا تھا, کیا وہ فوری طور پہ آ سکتے ہیں, ان کو شامل دوبارہ کیا جا سکتا ہے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو؟ نہیں, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب نے تو آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ریٹائرمنٹ لے لی تھی, وہ تو سپریم کورٹ کے بینچ کا حصہ نہیں ہے. جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی ہے اس میں تیسرے جو فرد ہیں جج ہیں ان کو شامل کیا گیا ہے آرڈیننس کے بعد جسٹس امین الدین خان صاحب کو. اب اگر آج جو اجلاس ہوگا اس میں چیف جسٹس صاحب بیٹھیں گے اور سینئر موسٹ جج جسٹس منصور علی شاہ صاحب بیٹھیں گے, اور اس کے علاوہ امین الدین خان صاحب بیٹھیں گے, اور تینوں جج بیٹھ کے یہ فیصلہ کریں گے کہ اگر جسٹس منیر بختر اس میں نہیں آتے پھر ان کی جگہ کس جج کو اس بینچ کا حصہ بنایا جاتا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ جتنا یہ امپورٹنٹ معاملہ ہے, آج اس معاملے پہ یقینی طور پر کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہمیں ہوتی نظر آئے گی. آج اس معاملے پر کوئی نہ کوئی ڈیولپمنٹ نظر آئے گی. طارق چودھری, ہمارے ناظرین کے لیے آسان الفاظ میں بتائیں گے آرٹیکل 63 کیا ہے, آرٹیکل 63A کیا ہے؟ دیکھیں, آرٹیکل 63 جو ہے وہ ارکان پارلیمنٹ کی جو کوالیفکیشن اور ڈس کوالیفکیشن ہے اس کو ایڈریس کرتا ہے کہ کون شخص جو ہے وہ رکن پارلیمنٹ بن سکتا ہے, اس کی شرائط کیا ہے, اس کے معیارات کیا ہیں, اور کون فرد جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کرتا ہے, یعنی رکن پارلیمنٹ نہیں بن سکتا. رکن پارلیمنٹ بننے سے مراد یہ ہے کہ وہ قومی صوبائی یا سینٹ کا الیکشن لڑ سکتا ہے یا نہیں لڑ سکتا, اس کے معیارات ہیں. اب جو 63A ہے اس کے مطابق جو ہے وہ اس بات کو کی وضاحت کرتا ہے کہ ارکان پارلیمنٹ جو ہے وہ اگر وہ کن حالات میں ووٹ دے سکتے ہیں. جب پارلیمنٹ میں کوئی رائے شماری ہوتی ہے, جب قانون سازی ہوتی ہے, یا ایکٹ آف پارلیمنٹ بنتا ہے, یعنی ترمیم ہوتی ہے, تو اس بات کو وہ بیان کرتا ہے کہ اگر کوئی رکن پارلیمنٹ جو ہے, ایک ہائپوتھیٹیکل بات ہے کہ اگر اپنے پارٹی کے خلاف ووٹ دیتا ہے یا پارٹی کی کتنی تعداد جو ہے وہ کس طرف رائے دے سکتی ہے, یہ ان ساری چیزوں کو ایڈریس کرتا ہے اور اس کو بتاتا ہے کہ اگر وہ وائلیشن کریں گے تو پھر کس طرح سے ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں, یعنی اگر ان کی ممبرشپ اسمبلی کی ختم ہونی ہے تو کن حالات اور کن وجوہات کی بنا پر ختم ہونی ہے. 63A کا فیصلہ جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے کیس کے حوالے سے بڑا معروف بھی ہوا تھا اور کنٹروورشل بھی ہوا تھا. تجزیہ نگاروں نے, وکلاء نے اس کی تشریحیں کی تھی. اس وقت جب کہ پنجاب میں گلزار صاحب کی حکومت کو ختم کر کے جو حمزہ شہباز شریف صاحب کی حکومت بنی تھی اس پہ صرف نوٹس لیا گیا تھا. نوٹس لینے کے بعد 5 رکنی بینچ نے اس کیس کو سنا تھا, اور اس کیس میں ایک بڑی اہم بات یہ کی تھی, آپ کو یاد ہوگا کہ 20 ارکان ایسے تھے جو منصف تو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ہوئے تھے, لیکن ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ اپنی پارٹی کے خلاف ووٹ دینے والے ہیں اور پنجاب میں حمزہ شہباز شریف کی حکومت بننے کو سپورٹ کریں گے. تب ایک بڑی طویل سماعت کے بعد جو باقی تفصیلی فیصلہ تھا اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ وہ ارکان اسمبلی جو ہے وہ ووٹ تو دے سکتے ہیں لیکن ان کا ووٹ شمار نہیں ہوگا. اس کے بعد پھر آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ان ارکان اسمبلی کی جو 20 سیٹیں تھیں وہ خالی ہو گئی تھی, اور پھر 20 سیٹوں پر جو ہے 15 جولائی غالباً 2022 میں الیکشن ہوا تھا, اور وہ الیکشن میں 15 سیٹیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کی تھی, اور کچھ سیٹیں 5 یا 4 جو تھی وہ مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے جیتی. تو وہ ایک لمبا کیس ہے اور اس کی کافی لمبی چوڑی ہسٹری ہے سارے معاملے کی. اچھا طارق چودھری صاحب, میں اب بات کروں گا جسٹس منیر بختر صاحب کے خط کے اوپر جو عدالت میں انہیں بھیجا گیا ہے اور ریکارڈ کا حصہ بنانے کا واضح طور پہ کہا گیا ہے. اس میں جو انہوں نے وجوہات دی ہیں اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ ان کے اس فیصلے کو غلط طریقے سے نہ لیا جائے, اس کا مطلب غلط نہ لیا جائے. انہوں نے کہا کہ کمیٹی کے تشکیل کردہ بینچ کا حصہ نہیں بن سکتا ہوں. کیا اس حوالے سے ڈیٹیل ہوگی, کیا بتانا چاہیں گے, وہ کیوں اس طرح سے منع کر رہے ہیں بینچ جو کمیٹی کی جانب سے تشکیل کیا گیا بینچ اس کا حصہ نہیں بن رہا ہے؟ وہ دیکھیں, یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو جسٹس منیر بختر ہیں ان کا خط ابھی میرے سامنے اس کی کاپی یا یہاں پر نہیں آیا. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس کی وجوہات کیا ہیں, لیکن ابھی تک جو ہم تک چیزیں پہنچی ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بینچ میں شامل ہونے نہ ہونے کا مطلب جو ہے وہ نہ لیا جائے, اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرا خط جو ہے اس کا کوئی غلط مطلب نہ لیں, اور میرے خط کو نظر ثانی کیس کا حصہ بنایا جائے. ساتھ ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ میں بینچ میں بیٹھنے سے انکار نہیں کر رہا, لیکن کمیٹی جو ہے, یہ جو پروسیجر کمیٹی بنی ہے اس کے تشکیل کردہ بینچ کا حصہ نہیں بن سکتا. اب یہ جو 2 باتیں ہیں, ایک ہی فکرے میں 2 باتیں ہیں کہ میں بینچ کا حصہ نہیں
میں انکار نہیں کر رہا، لیکن تشکیل کے بعد بینچ کا حصہ بھی نہیں بن سکتا. وہ میرے پوائنٹ آف ویو سے تو مدھم بات ہے، لیکن ظاہر ہے آنریبل جج نے خط لکھا ہے تو وہ اس کی وجوہات خود جانتے ہوں گے. سپریم کورٹ نے فلور کراسنگ یا پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دینے سے متعلق آئین کے آرٹیکل 63A سے متعلق نظرثانی اپیلوں پر سماعت کل ہوگی. سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی. بیورو چیف اسلام آباد طارق چودھری ہمارے ساتھ موجود تھے، اس پہ بات کر رہے تھے. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں.